वापस आने का शुक्रिया, वेलकम बैक। एक सोच आई थी ईद के ऊपर, सारे चैनल्स ने बड़े इंटरेस्टिंग प्रोग्राम किए, 3 दिन ईद के प्रोग्राम्स। हैरत की बात है कि उस ईद के 3 दिन के प्रोग्राम में चैनल्स ने उन फैमिलीज़ को नहीं बुलाया अपने प्रोग्राम में कि जिनके बच्चों ने, जिनके बेटों ने, जिनके बाप ने इस वतन को बचाया और अपनी जानों का नजराना पेश किया। ना जानी क्या हो गया है हमें, वही 50-60 लोग हर चैनल पे वही घूमते हैं। माशरा बहुत सारे लोगों से बनता है, उसमें आर्टिस्ट भी होते हैं, म्यूजिशंस भी होते हैं, अदीब भी होते हैं, फ़नकार भी होते हैं, गुलकार भी होते हैं, एक्टर्स भी होते हैं, एक्ट्रेसेस भी होते हैं। मगर सिर्फ ये ही नहीं होते, रोल मॉडल्स और भी होते हैं। किस चैनल ने किसी प्रोफेसर को बुलाया, किसी डॉक्टर को बुलाया, किसी एजुकेशनिस्ट को बुलाया, किसी मैथमेटिशियन को बुलाया? किसी ने नहीं बुलाया, क्योंकि हम बहैसियत कौम इतने बेहिस हो चुके हैं कि हमें इस बात की परवाह ही नहीं कि हम क्या देख रहे हैं और हम अपनी औलाद को क्या दिखा रहे हैं। वो ख्वाब जो अल्लामा इकबाल ने देखा था और कायद आदम ने उसे पूरा किया, वो पाकिस्तान था। और आज पाकिस्तान किस हाल में है ये हम सब जानते हैं। उरूज। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम आप सबको बहुत बहुत। और बड़े सारे दिन गुजर गए, आपसे बातचीत नहीं हुई, आपसे मुलाकात नहीं हुई। और मुझे पता है कल आप सबने मुझे मिस किया होगा, मुझे पता है बहुत सारे लोगों ने नहीं भी किया होगा, कोई बात नहीं। लेकिन मैं वापस आ गई। आप सबको ईद मुबारक, इनफैक्ट गुज़श्ता ईद मुबारक। लेकिन मेरी ईद तो आज भी नहीं ख़त्म हुई, क्योंकि मैं आज भी पूरा दिन इंजॉय करती रही हूँ और बारिश में नहाई हूँ और मैंने बैट बॉल खेला है और मैंने सब कुछ किया। आज का दिन भी मेरा ईद का ही गुजरा, तो मैं तो अभी तक सेलिब्रेट ही करती जा रही हूँ, क्योंकि ये छुट्टियां भी मेरा एक ख्वाब थी जो मुझे 1 साल बाद मिली और जो पूरा हो गया, वरना छुट्टियां नहीं मिलती हमें। आपने अगर अपना कोई ख्वाब डिस्कस करना है, आप डॉक्टर मोहित से कोई अपनी ख्वाब की ताबीर पूछना चाहते हैं, कोई डिस्कस करना चाहता है ख्वाब के रिलेटेड, कोई क्वेश्चन आपके जहन के अंदर कि ख्वाब क्यों देखते हैं, ख्वाब क्या है, ख्वाब क्या सच में सच्ची के ख्वाब आते हैं कि नहीं आते, कि सिर्फ ख्वाब एक ऐसी स्टेट ऑफ माइंड है जो इंसान सोती हालत में देखता है, या कुछ और। एनी क्वेश्चन दैट यू हैव इन योर माइंड, जस्ट गिव अस अ लाइव कॉल ऑन नंबर्स दैट आर डिस्प्लेड। एंड डॉक्टर मोहित ने सही बात की कि सिर्फ रोल मॉडल हमने अपनी ज़िंदगी में लिमिटेड कर दी हैं, ये लिमिटेड नहीं होने चाहिए, क्योंकि ये रोल मॉडल बनाने तक की जो नौबत आई है वो भी किसी और वजह से, इट्स अ चेन रिएक्शन। लेकिन हम उन लोगों को भूल जाते हैं जो शायद ग्लैमर में नहीं हैं, वो लोग बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले कर रहे हैं इस माशरे के अंदर, और हमें उनको भी हाईलाइट करना चाहिए। जिस तरह कि आज का बहुत बड़ा दिन है। और इनफैक्ट जब मैं व्हेन आई वाज ट्रैवलिंग, तो मैंने एक चीज़ रियलाइज़ की कि लोगों को उस वक्त पता चल रहा था कि टुडे 6 सितंबर एंड इट इज़ अ डे, कि लोगों को डिफेंस डे, इट्स अ डे, यू नो, वरना लोगों को याद ही नहीं है कि वो दिन है। और जब मैंने अखबार खोला और मैंने जब पढ़ना शुरू किया, पूरा अखबार में भी हार्डली देयर वाज नथिंग। वो कहते हैं ना वो जो हुब्बुल वतनी वाली बातें वो नहीं थी जो आज से मेरी स्कूल के ज़माने में सुना करती थी कि डिफेंस डे पे हम तराने गा रहे हैं और हम वो क्लास हम वाइट एंड ग्रीन कपड़े डिफेंस डे पे भी पहना करते थे। लेकिन वो सारी चीज़ें पता नहीं किस कल्चर का हिस्सा बन चुकी है, पता नहीं कहाँ चली गई है। मर चुकी है, बेहिसी की इंतहा हो चुकी है कि जो कौम अपने मोहसिन के एहसानों को भुला देना, जिन्होंने शहादत नोश की है, शहादतें दी हैं, वो मोहसिन है इस कौम के, इस कौम की आबरू और इज्जत को बचाया है। जब कोई कौम अपने मोहसिन के एहसानों को भूल जाए, वो कौम बर्बाद हो जाती है। वो कौम बर्बाद, अभी भी देर नहीं हुई है, 6 सितंबर स्टिल है। प्लीज़ आप हो सकता है तो इस मुल्क के लिए दुआ करें, कोई अच्छी सोच रखें, किसी को जानते हैं जिनकी फैमिली में से कोई है जो शहीद हुआ हो, या कोई है जो अभी भी सर्विंग हो, तो प्लीज़ प्रे फॉर देम एंड जाएं, उनसे मिलें, क्योंकि ये एक ऐसा दिन है कि जो आप समझें ये आपको मनाना बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान आपके साथ है, आप आज़ाद हैं, एक आज़ाद शहरी हैं, तो आपको उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। अच्छा मुझे बताएं कि हम एक चीज़ कह दूँ, मेरे ख्याल में हेल्थ टीवी की ओनर्स, मैनेजमेंट, तमाम टीम, तमाम काम करने वाले और हमारी तरफ से उन तमाम ख़ानदानों को ख़राज तहसीन और हमारा शुक्रिया कि उनकी औलादों ने इस वतन को बचा लिया। तो कम से कम हम अपनी तरफ से उनके शुक्रगुजार हैं। ज़िंदगी जब तक रहेगी हम शुक्रगुजार रहेंगे, कोशिश करेंगे कि हमारी नई नस्ल जो है वो भी उस एहसान को याद रखे। नई नस्लें भूलती जा रही हैं और जो ख्वाब था पाकिस्तान का वो ख्वाब कहीं फेड आउट होता जा रहा है। तो अगर आप चाहते हैं जो ख्वाब अल्लामा इकबाल ने देखा था,
ایک حسین ایک یونائٹڈ پاکستان کا, ایک یونائٹڈ مسلم نیشن کا, اس کو پلیز اپنے اندر زندہ رکھیں, اپنے بچوں کے اندر زندہ رکھیں, کیونکہ یہی فیوچر بنے گا, ورنہ جو اس وقت پریزنٹ ہے وہی آپ کا فیوچر بن جائے گا. جسٹ چینج لٹل بٹ ان پریزنٹ, فیوچر بھی انشاءاللہ چینج ہوگا. ہمارے ساتھ ہمارے کالر ہیں, پہلے کالر ہیں جو میں اتنے دنوں بعد لے رہی ہوں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. کون سا آپ, کہاں سے؟ میں راشد بات کر رہا ہوں کراچی سے. راشد صاحب کیسے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ خیریت سے ہوں. جی کہیے. اچھا, میرا سوال ڈاکٹر صاحب سے ہے کہ میں ایک خواب دیکھتا ہوں جو بچپن سے دیکھتا آ رہا ہوں. اچھا, دوسرا یہ کہ ایک تو میں نے ابھی کل دیکھا ہے پرسوں. جو بچپن سے میں دیکھتا آ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ میں ماتم دیکھتا ہوں. اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک, آپ بچپن سے ایک ہی خواب دیکھ رہے ہیں؟ جی, اور جو دوسرا یہ ہے کہ ابھی میں نے کل پرسوں سے دیکھا, میں ایک بہت حسین جگہ پہ ہوں اور جہاں بادل زمین کو پہاڑوں پہ آئے ہوئے ہیں اور ہر طرف ہریالی ہے. صحیح, یہ میں نے کل پرسوں دیکھا اور میں اپنے گھر والوں کے ساتھ ہوں وہاں پر, بڑا انجوائے کر رہا ہوں. انجوائے کر رہا ہوں. اینی کوشچن دیٹ یو وانٹ ٹو آسک؟ اچھا دیکھیں, آج ویسے ہم تعبیر نہیں کریں گے, ہم اگلے ہفتے سے شروع کچھ کریں گے. سوال پوچھنا آپ کو؟ ہاں, خواب کی تعبیر کے لیے بعض چیزیں بڑی ضروری ہے. خواب کس وقت دیکھا جاتا ہے, خواب میں اور سمبلز کیا ہیں, یعنی صرف بادل کے ساتھ ساتھ اور کیا چیزیں ہیں, اور ماتم ہو رہا ہے تو کیا آپ اکیلے ہیں یا آپ کے ساتھ لوگ ہیں, آپ کی فیلنگز کیا ہیں جب آپ اٹھتے ہیں, ان تمام چیزوں کے بعد اس کی انٹرپریٹیشن اس کے بعد دی جاتی ہے. لیکن آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں کال کی, اپنی ایک چیز ہم سے شیئر کی. جتنا ہو سکے ہم اس کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کریں گے کہ آپ کو ہیلپ کرے. لیکن اگر آپ کو لگتا ہے آپ کو کوشچن کا آنسر آپ کو نہیں ملا ہے, پلیز گیو اس اے کال بیک, اور ڈیٹیل جو ڈاکٹر معیز نے بتائی ہے پلیز ہمیں بتائیں تو ہم آپ کو تعبیر بتائیں. صرف اتنا بتا دوں ان کو کہ ان کی لائف میں سٹرگل ہوگی اور یہ کامیابی ہے ان کے لیے, کامیابی ہے ان کے لیے. چلیں جی, سٹرگل ہوگی اور کامیابی ہے آپ کے لیے تو خوش رہیں, مزے کریں. اچھا مجھے بات بتائیں کہ خواب, اب ہم وہ اگین خواب کیا ہے, مطلب واٹ از خواب؟ میں اگر آپ سے پوچھوں, ڈریم ہم کہتے ہیں ہم سوتے ہوئے دیکھتے ہیں, بٹ کیا ہے خواب؟ دیکھیں خواب اس کو کس طرح کہتے ہیں کہ جس طرح آپ کے کچن کے اندر ایک تھریش کین ہوتا ہے, کچرے کا ڈبہ, ٹھیک, آپ رات کو سارا کچرا اس میں ڈالتے ہیں, صبح پھر جمعدار آ کے لے جاتا ہے. ٹھیک, اب ہم کیا کرتے ہیں کہ پورے دن ہمارے 5 سینسز جو ہیں وہ انفارمیشن باہر کی دنیا سے لیتے ہیں. ٹھیک, آنکھ دیکھتی ہے, کان سنتے ہیں, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. اب یہ اتنی انفارمیشن ہمارے پاس آتی ہے جس میں سے اکثر انفارمیشن 93 to 97% انفارمیشن کی ہمیں ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہے, مگر وہ سٹور تو ہو گئی اندر نا. تو اب جب رات کو ہم نیند ایک عالم ہے, یاد رکھنا, اٹس اے ڈائمینشن, ٹھیک ہے, ایک عالم ہے. جب نیند کے عالم میں ہم داخل ہوتے ہیں, ڈریم کے عالم میں ہم داخل ہوتے ہیں, تو اس عالم میں وہ سارا کچرا جو ہے وہ ذہن سے نکل کر خواب کی شکل میں آتا ہے اور ذہن کلیئر ہو جاتا ہے. یعنی کچرا آپ نے پھینک دیا, مینٹلی آپ ریلیکس ہو گئے, لائٹ ہو گئے, صبح جب آپ اٹھتے ہیں تو آپ فریش ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسری چیز, ہر آدمی خواب دیکھتا ہے. لوگ کہتے ہیں میں خواب نہیں دیکھتا, یہ ممکن نہیں ہے. اگر آپ نارمل ہیں نفسیاتی طور پر تو آپ خواب دیکھتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ کئی لوگوں کو خواب یاد نہیں رہتا, ریکال نہیں کر پاتے, ریکال نہیں کر پاتے. ٹھیک. اچھا مجھے بات بتائیں کہ خواب کلرز میں بھی ہوتے ہیں, بلیک ایز میں ہوں, میں جب بھی خواب دیکھتی ہوں تو میرے بڑے 3D ٹائپ خواب ہوتے ہیں, ایسے لگتا ہے ابھی سنیما میں چشمے لگا کے بیٹھی ہوئی ہوں. لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں ایسا کہ میں جن کو جانتی ہوں وہ کہتے ہیں جی میں تو بچپن سے لے کے ابھی تک میں نے زندگی میں اپنے خواب میں کوئی کلر نہیں دیکھا. تو واٹس دی ڈفرنس بٹوین کلر اینڈ بلیک اینڈ وائٹ؟ دیکھیں, جس شخص کی ویژولائزیشن کی صلاحیت اچھی ہوگی, یعنی جو دن میں خواب دیکھنے کی عادت ہوگی, اس کو رات میں جو خواب آئیں گے وہ کلرڈ آئیں گے. جس کو دن میں خواب دیکھنے کی عادت ہوگی, یعنی بیٹھے بیٹھے آپ سوچ رہے ہیں چیزوں کے بارے میں اور آپ کا برین امیجز بنا رہا ہے, تو آپ کو رات کو جو خواب آئے گا وہ کلرڈ ہوگا, وہ کلرڈ ہوگا. چلیں ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, ضرور لیں, ان سے ہم بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی کون کہاں سے؟ جی حاجم بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی کہیے. پروفیسر معیز صاحب سے خواب ڈسکس کرنا تھا. جی کہیے. ڈاکٹر صاحب. جی جی جی. ڈاکٹر صاحب میرے کو ایکچوئل پہلے تو خواب میرے کو کم آتے ہیں, جیسے ابھی آپ کی بات میں سن رہا تھا کہ یہ ویژولائزیشن پہ آپ کے ہے. جی جی. مگر میں کو تھوڑا سا اسلامی طور پہ بھی ہوں اور مطلب یہ ساری چیزیں میرے ساتھ بھی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, تو میرے کو ابھی ریسنٹلی مجھے یہ خواب آیا کہ جیسے کہ میں بالکل میں بھی یورین کرنے گیا ہوں تو مجھے ایک اسٹون سا نظر آیا. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے کوئی ایسی بات نہیں. اس کے بعد میں آ کے میں لیٹ گیا ہوں, اور لیٹنے کے بعد جو ہے نا کوئی بندہ آ کے مجھے رپورٹ دیتا ہے, ایک کیا نام ہے میڈیکل رپورٹ جیسی. پوری میں رپورٹ دیکھتا ہوں ٹھیک ٹھیک نظر آتی ہے, اور میں ایسی رپورٹ کر کے رکھنے لگتا ہوں کہ ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے. مگر ایک دم جو ہے نا وہ اس کے وہاں پہ لکھا ہوا ہے نیڈ ٹو ڈائلسس. تو جیسے یہ نیڈ ٹو ڈائلسس ہوتا ہے تو ایک دم میں خواب کے اندر ایک دم ہوتا ہوں اور اٹھ کے مطلب میں بیٹھ جاتا ہوں. یہ تقریباً مڈ نائٹ کا وہ ٹائمنگ ہے, تقریباً
3-4 बजे का टाइम जो है ना, ठीक है। उस टाइम उठ के बैठ जाता हूँ, फिर अपनी पूरी मैं सेहत को एनालाइज करने, मतलब ख्वाब में नहीं, नॉर्मल आज में एनालाइज करने लग जाता हूँ कि मेरे साथ क्या मसला है, क्या मेरे को कोई ऐसा प्रॉब्लम है या नहीं है। ठीक है डॉक्टर साहब। चले आपके ख्वाब का भी हम जवाब देने की कोशिश करेंगे, बट एक बहुत ही छोटे से ब्रेक के बाद। तो आप कहीं मत जाइएगा, क्योंकि हमें अभी बड़े सारे से ख्वाब डिस्कस करने, बड़े सारे लोगों से, तो आप देखते रहिएगा।